अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट जफर अब्बास नकवी अपने चैनल JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स में हम आपको मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में कुछ तफ्तीशी निकात बताते हैं ताकि कैपेसिटी बिल्डिंग बढ़ जाए और तफ्तीशी एजेंसीज की, खासतौर पे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की कैपेसिटी बिल्डिंग इंप्रूव हो जाए। हमारे प्रोग्राम्स को ओवरवेलमिंग रिस्पांस आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। वुकला फ्रेटर्निटी और लीगल फ्रेटर्निटी और लॉ इंस्टीट्यूट्स और इसके अलावा तफ्तीशी इदारे, मुख्तलिफ इदारे, एक्साइज, कस्टम, पुलिस, ANF वगैरह तमाम बहुत अच्छा रिस्पांस दे रहे हैं और कमेंट बॉक्स में बहुत अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आप मजीद भी कमेंट करते रहेंगे। आज का हमारा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, वो चल रहा है ज़िम्नियात किस तरह से लिखनी है, मिसल किस तरह से तकमील करनी है तफ्तीश की, और नारकोटिक्स के मुकदमात में तफ्तीश को आगे कैसे बढ़ाना है और उसकी राइटिंग कैसे करनी है, उसको राइटिंग को कैसे काउच करना है। ये हमारा मैटर चल रहा है, आजकल हमारा टॉपिक चल रहा है। हम पसंद करेंगे कि आपको ज़िमनी के फिक्रा नंबर 4 से आगे की तरफ लेकर चलें। पहली ज़िमनी है हमारी जिसमें हम ये लिख रहे हैं फिक्रा। इसमें मन में जो पिटफॉल्स होते हैं, केयर्स होती हैं, कॉशंस होते हैं, प्रिकॉशनरी मेजर्स होते हैं जो हमने लेने होते हैं, वो हमने बताने हैं आज आपको। उसमें हमने आपको तमाम तहरीर को अजबर कराना है, आपने उसको याद करना है, उसको आगे तहरीर करते हुए इन चीज़ों को एहतियात करनी है ताकि आपकी इन एहतियाती तदाबीर की वजह से मुल्ज़मान मंशियात बच ना पाएँ और उनकी कन्विक्शन रेट बढ़ जाए। तो शुरू करते हैं। फिक्रा नंबर 4 हमारा होगा। इसमें हमने 3 कॉलम्स आपको पहले भी अर्ज कर चुके हैं कि 3 कॉलम्स होते हैं। 3 कॉलम्स में आपने दरियाफ्त मुद्दई अब कर रहे हैं इस वक्त, और हवालगी माल मुकदमा आप लिख रहे हैं इस वक्त, बता रहे हैं कि हवालगी माल मुकदमा किस तरह से की और जो मौके पर मौजूद कंप्लेनेंट यानी कि सब इंस्पेक्टर जो रिकवरी ऑफिसर है उसने किस तरीके से तफ्तीशी अफसर को नारकोटिक्स के हवाले किया, नारकोटिक्स को हवाले किया। ये तमाम तफसीलात हम इस ज़िमनी में और इस फिक्रा नंबर 4 में लिखेंगे। फिक्रा नंबर 4 का आगाज इस तरह होगा कि बेदरियाफ्त मुद्दई यानी कि बदरियाफ्त नाम लिखेंगे उस अफसर का जो कंप्लेनेंट है, और SI उसका उहदा लिखेंगे और साथ में बताएंगे मुद्दई, और ब्रैकेट में लिख सकते हैं रीडिंग अफसर। थाना बताएंगे कौन सा था, ने अपने साबका बयान मुंदरजा FIR की हरफ बहरफ तस्ताईद करते हुए माल मुकदमा बसूरत। अब माल मुकदमे की डिटेल आपने बतानी है, कौन सा माल मुकदमा था, किस तरह का था और क्या चीज़ थी, ये आपने बताना है कि अफ्यून है या हेरोइन है, ये इस तरह करके जो भी नारकोटिक्स रिकवर बसूरत ये नारकोटिक्स। और साथ में आपने लिखना है कि इतने अदद पार्सल हाय, यानी कि कितने अदद पार्सल हाय आपको हवाले हुए। नंबर 1 आपने बताना है माल मुकदमा, और बकिया वजनी माल मुकदमा कितना था और वो कितना वजन किया गया, ग्राम बताएंगे, खाली जगह है यहाँ पे, और ग्राम में बताएंगे। दूसरे नंबर पे आपने बताना है कि पार्सल नमूना वजनी, यानी कि पार्सल जो नमूने के तौर पर भेजा जाना है उसके मतलब आप बताएंगे कि कौन सा नमूना भेज रहे हैं। और पहले हम बताएंगे कि बकिया मंशियात कितनी बरामद हुई थी उसका आपने बताना है, उनका ग्रामेज आपने साथ में बताना है। ग्राम तमाम सील शुदा, ये आपने बताना है तमाम दोनों सील शुदा है। और सरबमहर इसमी मेरे सामने फलां कंप्लेनेंट ने इस तरीके से मेरे सामने पैक किए हैं या नहीं पैक किए, ये आपने वाजे करना है। और मां मुल्जम, उस मुल्जम का नाम तफसील से बताना है, या मुल्जमान आपने बताना है, उनकी वल्दियत बतानी है, कौमियत बतानी है, सुकूनत बतानी है। बराए फर्दा आगे जमा कराने मुझे सौंप दिए। इसी तरह दीगर अशिया में आपने बतलाना है कि जो अशियाए जामा तलाशी वगैरह रिकवर हुई हैं वागुज़ाश्ता मुल्ज़म की हैं, वागुज़ाश्ता मुल्ज़म है बसूरत। अब उनकी सूरत बतलानी है आपने कि किस हुलिये की चीज़ें हैं। बी मुद्दई मुकदमा ने बामुताबिक फर्द मा फर्दात तैयार करदा। फर्द तो बामुताबिक फर्द आपने हुलिया बताना है कि इनका हुलिया क्या था, और बाद में आपने ये भी बताना है कि मुद्दई ने बामुताबिक फर्दात मेरे हवाले की हैं। मुद्दई मुकदमा ने बामुताबिक फर्द मा फर्दात तैयार करदा मेरे हवाले कर दिए हैं, जो मैंने बाद तस्दीक और ज़ाहिरी गिनती हवाले खुद कर लिए हैं। मैंने मुद्दई से इतला मिलने के मुतल्लिक रेडिंग पार्टी तश्कील और इनकी मौजूदगी, किसने कैसे इतला दी, दरमियानी फासला कैसे तय किया और कैसे जाए वक़ुआ पर पहुंचे जैसे सवालात पूछे हैं, जिनके जवाब में मुद्दई ने बतलाया है कि मुद्दई से मंशियात वजन के आला के मुतल्लिक, और क्या आपने वजन शापर समेत या अलहदा किया था। सवाल किए जाने पर SI ने मुझे बतलाया है कि इसने वजन बरूए नोटिफिकेशन, उस नोटिफिकेशन का आपने नंबर बतलाना है जिस नोटिफिकेशन के तहत आपके
آپ نے ہر سرکاری گاڑی میں ایک تفتیشی کٹ رکھی ہوتی ہے جس میں کنڈا بھی ہوتا ہے یا الیکٹرانک سکیل ہوتا ہے. یہ آپ نے اسی ضمن میں واضح کر دینا ہے تاکہ بعد ازاں وکیل صفائی آپ کو سوالات پوچھے تو آپ یہ بتا سکیں کہ ہمارے پاس ایک کنڈا موجود ہوتا ہے اور اس کنڈے کے اندر وہ کنڈا تفتیشی کٹ میں موجود ہوتا ہے جو کہ ہر سرکاری گاڑی میں اس نوٹیفیکیشن کے تحت وہ موجود ہوتا ہے. جاری ہونے والے ہر سرکاری گاڑی میں موجود آئی او بیگ یعنی کہ تفتیشی بیگ میں موجود الیکٹرانک ترازو سے کیا تھا یا فلاں شخص، اس شخص کا نام بلدیت بتلانی ہے کہ شخص کی پھل کی ریڑھی سے اس سے آرائتن لیے گئے کنڈے سے کیا گیا تھا جو اس نے مجھے دکھلایا بھی ہے. علاوہ ازیں یعنی کہ وہ کنڈا تفتیشی افسر نے کمپلیننٹ نے تفتیشی افسر کو بھی دکھلایا ہے. علاوہ ازیں اس نے مجھے بتلایا ہے کہ اس نے وزن منشیات اور نمونہ علیحدہ علیحدہ کیا ہے. مدعی نے مخبر سے متعلق میرے سوال کو رد کر دیا ہے کہ میں اس کو بتلانے کا پابند نہ ہوں. ملزم سے سابقہ رنجش یا دشمنی سے متعلق میرے سوال کو پر مدعی نے بتلایا ہے کہ وہ ایک ذمہ دار افسر ہے اور ایسا ناجائز کام کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. یہ چیزیں آپ نے واضح کرنی ہے کہ اس نے کوئی ایسا ناجائز کام یعنی کہ کوئی کسی ملزم پر پلانٹیشن کرنے کے منشیات غلط طریقے سے پلانٹیشن کرنے کے متعلق وہ ایسا سوچ بھی نہیں سکتا. یہ آپ نے واضح کرنا ہے. اور آپ نے یہ بھی بتلانا ہے کہ کیا کمپلیننٹ جو تفتیشی ہے وہ یہ سوال کرے گا کمپلیننٹ کو کہ کیا وہ پہلے ملزم کو پہلے سے جانتا تھا، تو اس کے متعلق ملزم واضح کرے گا کہ وہ کمپلیننٹ واضح کرے گا کہ اس نے کبھی بھی ملزم کو پہلے نہیں دیکھا تھا تاکہ یہ ثابت ہو سکے کہ ملزم پر زبردستی منشیات ٹھونسی نہیں گئی، اس پر پلانٹ نہیں کی گئی، اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی جا رہی. خریداروں کے متعلق مدعی سے پوچھنے پر ایس آئی نے بتلایا کہ جب گھیرا ڈال کر ملزم کو گرفتار کرنے لگے تھے تو چند نامعلوم افراد پولیس کو دیکھ کر تیزی سے تتر بتر ہو گئے تھے. البتہ ایک دو نشئی بڑی بری بے ہوشی کی حالت میں موقع پر موجود ہیں جو بظاہر بیان دینے کے قابل نہ لگتے ہیں. اس پر میں نے اپنے طور پر تصدیق کی تو 2-3 نشئی فٹ پاتھ پر بے سدھ لیٹے پائے گئے لیکن گواہ بننے کے لیے کوئی تیار نہ ہوا. بس تمام اپنی ہی دھن میں مگن ہیں بلکہ نیم بے ہوشی کے عالم میں پڑے ہیں. ملزم کی ملکیت اور قبضے سے برآمدہ رقم وٹک کے متعلق ملزم اور عوام کے چند افراد نے بتلایا کہ یہ وہی رقم ہے کہ جس کو ملزم نے بعد فروختگی منشیات حاصل کر کے کس جگہ پہ سنبھال رکھا تھا. آپ نے بتانا ہے پرس میں سنبھال رکھا تھا، پینٹ کی جیب میں تھا، لیفے میں تھا، یا شلوار قمیص کی جو سائیڈ والی جیب ہے، کوٹ کے اندر والی جیب ہے، یا اس نے کسی اور طریقے سے جرابوں میں چھپایا تو وٹ ایور. تو آپ نے یہ بھی بتلانا کہ میں سنبھال رکھا تھا. مخبری اور روانگی کی رپٹ ہائے درج شدہ روزنامچہ من جانب مدعی کے متعلق مزید دریافت کرنے پر مدعی نے تھانہ واپس جا کر یہ تمام نقول میرے حوالے کرنے کا وعدہ کیا ہے جو بعد حصول لف ریکارڈ ہوں گی. میرے ایک اور سوال کہ آپ کو کس کو کیوں کر استغاثہ دے کر تھانہ بغرض اندراج مقدمہ بھیجا تھا. مدعی مقدمہ نے بتلایا ہے کہ اس نے فلاں شخص کو، وہ کانسٹیبل کا نام بتائیں گے، ہیڈ کانسٹیبل کا نام بتائیں گے آپ، فلاں شخص کو بغرض اندراج تھانہ استغاثہ دے کر تھانہ کی طرف بھیجا تھا. جو وہ یہاں پہ آپ نے سواری بتلانی ہے کہ وہ سرکاری سواری پہ گیا ہے، گاڑی پہ گیا ہے، موٹر سائیکل سرکاری پہ گیا ہے، یا نجی طور پر کسی سے لفٹ لے کر گیا ہے، یا اپنے موٹر سائیکل پر گیا ہے. تو یہ آپ نے وہاں پہ واضح کر دینا ہے. مدعی مقدمہ نے بتلایا ہے کیوں کر وہ خود موقع پر مصروف بے تیاری پارسل ہائے تھا، اس لیے ابھی خود تھانہ نہ گیا ہے. یہ آپ نے کلیئرٹی لانی ہے کہ وہ تھانہ ابھی تک کیوں نہ گیا ہے اور تھانہ نہ جانے کی وجوہات کیا ہے اس کی، تھانہ وہ کب جائے گا، یہ آپ نے واضح کرنا ہے. ناظرین، ہم نے یہ فقرہ نمبر 4 آپ کو بتلایا ضمن نمبر 1 کا، جس میں ہم نے پروسیڈ کر رہے ہیں کہ تفتیشی کس طریقے سے کمپلیننٹ سے حاصل کرے گا نارکوٹکس کی مواد کو، پیک شدہ سیل شدہ مواد کو کس طریقے سے حاصل کرے گا. یہ ہماری آج کی ایپیسوڈ تھی. اس سے اگلی ایپیسوڈ میں ہم فقرہ نمبر 5 بتلائیں گے ضمن نمبر 1 کا، جو کہ منشیات کے کیسز میں لکھی جانی چاہیے. آئیڈیل ضمنی ہے، ٹیمپلیٹ بنایا گیا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ اور بہت خوبصورت طریقے سے تمام رولنگز کو، تمام جو منشیات کے متعلق جو بھی ہمارے نالج میں آیا ہے اس کو ہم نے تمام کو کاؤچ کر کے، تاکہ وکیل صفائی اس کا ناجائز فائدہ نہ لے سکیں اور جو تفتیشی افسران ہیں وہ اپنے آپ کو اسٹرینگتھن کر سکیں. آج کا ایپیسوڈ آپ کو کیسا لگا؟
اس کے علاوہ اگر آپ نارکوٹکس کے خلاف کام کرنا چاہتے ہیں تو سید ذوالفقار حسین گیلانی ہماری پہلے بھی استدعا ہوتی ہے. سید ذوالفقار حسین گیلانی، سید محسن گیلانی گڑھی شاہود میں کام کر رہے ہیں ڈرگ ڈیمانڈ ریڈکشن ٹریننگ ایڈوائزری ہب کے ساتھ. ان کے ساتھ آپ سمپوزیا کے لیے، واکس کے لیے جوائن ہینڈز کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ لیکچر ڈیلیورنس کے لیے میرے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. کامنٹ باکس میں آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں تاکہ نارکوٹکس کے ناسور کے خلاف ہم جنگ جیت سکیں. آج کا پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.